हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल सुनो और जानो। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट करके हमें अपनी कीमती आराह से आगाह कीजिए और घंटी का आइकॉन प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। शुक्रिया व्यूवर्स। जैसे कि हम आपको अपनी पिछली वीडियोस में बता चुके हैं कि इस चैनल सुनो और जानो पे हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर वीडियोस और ऑडियोस बनाएंगे, यानी कि जिनमें साइंसी, टेक्नोलॉजी, एप्स, गेमिंग, मेडिकल और एजुकेशनल न्यूज़ के बारे में और इसी तरह हिस्ट्री के बारे में। आज का हमारा टॉपिक है तारीख़ बैतुल मुक़द्दस, जो कि हिस्ट्री से रिलेटेड है। तो व्यूवर्स, शुरू करते हैं तारीख़ बैतुल मुक़द्दस या यरूशलेम की तारीख़। अल-कुद्स दुनिया का कदीम तरीन शहर है। यहाँ मुख्तलिफ वक्तों में मुख्तलिफ कौमों ने कब्जा किया। अल-कुद्स यरूशलेम का अरबी नाम है। इसे ज़माना क़ब्ल इस्लाम में एलिया भी कहा जाता था। ये यहूदियों और ईसाइयों के नज़दीक यकसा तौर पर मुतबर्रिक यानी अहमियत का हामिल है। ईसाइयों के नज़दीक इसलिए कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम यहाँ मबऊस किए गए और उन्होंने यहाँ तबलीग की, जबकि यहूदियों के नज़दीक इसलिए अहमियत की हामिल है कि उन्होंने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के दौर में हैकल सुलेमानी तामीर किया था, जो कि एक इबादतगाह है जिसे इंग्लिश में सोलोमन टेम्पल कहते हैं। जबकि मुसलमानों के नज़दीक इसलिए अहम है कि बैतुल मुक़द्दस की तरफ रुख करके हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी। तो ये मुसलमानों का क़िबला अव्वल का दर्जा रखता है और शब मेराज पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ तशरीफ लाए थे और यहाँ नवाफिल अदा किए थे। इस अर्ज़ मुक़द्दस की तारीख़ बहुत कदीम है। यहाँ मुख्तलिफ वक्तों में मुख्तलिफ अक़वाम ने कब्ज़ा किया। तो व्यूवर्स, ये है वो दीवार जिसे मुसलमान दीवार बुर्राक और यहूदी दीवार गिरिया कहते हैं। मुसलमानों के नज़दीक इसकी अहमियत ये है कि यहाँ शब मेराज के रोज़ हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी बुर्राक को बांधा गया था। जबकि यहूदियों के नज़दीक इसकी अहमियत ये है कि वो यहाँ आके अपने पुराने दौर को याद करते हैं और अपने गुनाहों की माफ़ी तलाफ़ी करते हैं और यहाँ आके रोते पीटते और मातम वगैरह करते हैं। तो व्यूवर्स, अब हम चलते हैं अल-कुद्स या यरूशलेम की पुरानी तारीख़ के बारे में। यहाँ 4500 साल कब्ल अरबों की एक शाख कुनानी और यबूसी आबाद थे। 2500 क़ब्ल मसीह उन्होंने यहाँ अपनी बस्तियाँ और किले तामीर किए। फिर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उसे फ़तह किया और उनके फ़र्जंद सैयदना हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में इसे बहुत ज़्यादा तरक्की हासिल हुई। आम तौर पर ये माना जाता है कि हैकल जो है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में तामीर हुआ, लेकिन हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर की ये बात सही नहीं। बुखारी शरीफ में हज़रत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु की सही रिवायत मौजूद है कि बैतुल्लाह और मस्जिद अक़सा की तामीर में 40 साल का फासला है और बैतुल्लाह की तामीर इब्तदा में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने बाहुक्म इलाही की थी, जबकि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उन्हीं की कायम करदा बुनियादों पर तामीर नौ की थी। इस हिसाब से बैतुल मुक़द्दस की अव्वलीन तामीर सैयदना हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान अलैहिमुस्सलाम से बहुत अरसा क़ब्ल हो चुकी थी। अलबत्ता ये ज़रूर है कि यहाँ हज़रत सुलेमान अलैहिमुस्सलाम ने हैकल की तामीर नौ की, लेकिन हज़रत सुलेमान अलैहिमुस्सलाम से सदियों क़ब्ल यहाँ हैकल मौजूद था। अल-कुद्स की जो तारीख़ आज की इंसानी दुनिया को मालूम है, इसके मुताबिक यहाँ किनानियों और यबूसियों के दौर से हैकल तामीर होते चले आ रहे हैं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद भी कई मरतबा यहाँ नई तामीरात हुई हैं। बाज़ मरतबा तो ज़लज़ला आया या हमला आवरों की लूट मार से मुकम्मल तबाही के बाद नई तामीर हुई है, जो कभी यहूदियों के जानी दुश्मन ईसाइयों ने की। व्यूवर्स, हज़रत दाऊद और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दौर और उसके बाद का भी काफ़ी अरसा यहूदियों के उरूज का दौर था।
لیکن پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل میں کے شروع میں ایک واقعے کا ذکر کیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کے بدعمالیوں کی سزا دینی چاہی تو 6 صدی قبل از مسیح کے اوائل میں بابل کے حکمران بخت نصر نے یروشلم کو فتح کر کے خاک کر دیا اور یہودیوں کے مذہبی صحیفے نذر آتش کر دیے یعنی کہ جلا دیے گئے اور 1 لاکھ یہودیوں کو قید کر کے بابل لے جایا گیا اور انہیں غلام بنا لیا گیا۔ سورہ بنی اسرائیل میں اس واقعے کی طرف اشارہ موجود ہے اور یہودیوں کے عذاب الہی میں گرفتار رہنے کے بعد اس زمانے میں تقریباً 1.5 صدی تک یہاں سوائے ویرانی کے اور کچھ نہ تھا۔ پھر 63 قبل مسیح میں یہاں رومی قابض ہو گئے اور انہوں نے یہودیوں کو ارض فلسطین سے نکال باہر کیا۔ رومیوں کے دور حکومت میں ہیبرڈوس نے 135 عیسوی میں اس شہر کو بالکل تباہ کر دیا اور یہاں کا نیا نام ایلیا کا بتولینہ رکھا۔ رومیوں کے دور حکومت میں یہ شہر ایلیا کے نام سے مشہور ہوا اور یہاں عیسائیت کا دورہ رہا۔ قسطنطین بادشاہ کی والدہ ملکہ ہیلانا نے 335 عیسوی میں یہاں وہ مشہور گرجا تعمیر کیا جو کنیسۃ القیامہ کے نام سے۔ پھر 614 عیسوی میں اہل فارس نے خسرو پرویز کی رہنمائی میں یروشلم پر دوبارہ قبضہ کر لیا اور یہاں کے گرجاؤں اور عبادت خانوں کو لوٹ کر ویران کر دیا۔ یہ خسرو پرویز وہی بادشاہ ہے جس کی طرف جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا خط روانہ کیا اور جب اس کو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا خط ملا تو اس نے اس خط کو ریزہ ریزہ کر دیا، جس پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے لیے بددعا فرمائی کہ جس طرح اس نے میرے خط کو کئی پرزوں میں تقسیم کر دیا ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ اس کی سلطنت کو بھی ریزہ ریزہ کر دے گا، یعنی اس کی سلطنت کو بھی تقسیم کر دے گا۔ اور یہ وہ وقت تھا جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مبعوث ہو چکے تھے اور یہی وہ واقعہ ہے جس پر مشرکین مکہ نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے سامنے یہ کہنا شروع کر دیا تھا کہ اہل فارس جو کہ ہماری طرح ہیں، یعنی اہل فارس جن کا مذہب بھی مفروضوں پر مبنی تھا مشرکین مکہ کے مذہب کی طرح، تو انہوں نے مشرکین مکہ نے مسلمانوں کو یہ کہنا شروع کر دیا کہ اہل روم جو کہ تمہاری طرح ہیں، یعنی کہ اہل روم عیسائی تھے جو کہ اہل کتاب ہیں اور اسی طرح مسلمان بھی اہل کتاب ہیں۔ تو یہ مشرکین مکہ نے مسلمانوں کو یہ کہہ کر مایوس کرنا شروع کر دیا کہ جس طرح اہل فارس اہل روم پر غالب آتے جا رہے ہیں، تو جب وہ وہاں سے فارغ ہو جائیں گے تو ہم اہل فارس سے مدد لے کے تم لوگوں کا خاتمہ کر دیں گے، جس پر مسلمانوں کو کافی مایوسی ہوئی۔ تو اللہ تعالیٰ نے سورہ روم میں کچھ آیات نازل فرمائیں جس کا مفہوم یہ ہے کہ عنقریب رومی ظاہری اسباب کے بغیر دوبارہ اہل فارس پر غالب آ جائیں گے۔ چنانچہ یہ پیشگوئی سچی ثابت ہوئی اور اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو بددعا فرمائی تھی خسرو پرویز کے لیے اس نے بھی اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا اور ہرقل نے 627 عیسوی میں اہل فارس کو غیر متوقع شکست دے کر یہ شہر فتح کر لیا اور یہاں پھر سے عیسائیت کا دورہ ہو گیا۔ ویورز، اسی طرح خسرو پرویز کو جب مختلف علاقوں میں شکست ہوئی اہل روم کے ہاتھوں تو اس کو اس کے اپنے ہی بیٹے نے قتل کر دیا، یعنی اس کے خلاف بغاوت بلند کری اور اپنے ہی باپ کو قتل کر دیا، اور یہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بددعا اس کے لیے مہلک ثابت ہوئی۔ تو ویورز، یہاں پر ہم اپنی تاریخ بیت المقدس کی ایپیسوڈ 1 کا اختتام کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ایک بار پھر ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور کمنٹ کے ذریعے سے ہمیں اپنی قیمتی آراء سے آگاہ کیجئے۔ شکریہ۔
اور نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ شکریہ۔ اب ہم نیکسٹ ایپیسوڈ میں یعنی ایپیسوڈ 2 میں تاریخ بیت المقدس کی اسلامی تاریخ بتائیں گے کہ کس طرح مسلمانوں نے بیت المقدس یا یروشلم یا فلسطین پر فتح حاصل کری اور اسے سلطنت اسلامیہ کا حصہ بنایا، اور کب کب یہ مسلمانوں کے ہاتھوں سے نکلا اور غیروں کے ہاتھوں میں گیا، اور کس مجاہد اسلام نے اس کو دوبارہ فتح کیا اور پھر سے سلطنت اسلامیہ کا حصہ بنایا۔ تو ویورز، اس کے لیے آپ کو ہمارا چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا اور نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو پریس کرنا پڑے گا۔ شکریہ ویورز، اللہ حافظ۔